أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود سورہ ہود آیت نمبر 67 اور 68. اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو ایک ہولناک آواز نے پکڑ لیا تو صبح کو اپنے اپنے گھروں میں اوندھے منہ پڑے رہ گئے گویا ان گھروں میں کبھی بسے ہی نہ تھے. دیکھو ثمود نے اپنے پروردگار سے کفر کیا, سن رکھو کہ ثمود پر لعنت ہے. صدق اللہ العظیم, اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.